بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید۔ سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے بالوں کے متعلق، ہیئرز کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان۔ سامعین، سنن ابو داؤد میں روایت مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے بال ہوں وہ ان کا اکرام کرے، مطلب ان کو دھوئے، تیل لگائے، کنگا کرے۔ یعنی جس نے بھی بال رکھے ہوں یا جس کو اللہ تعالیٰ نے بال دیے ہوں، ہیئرز دیے ہوں، وہ ان کا اکرام کرے، بالوں کی عزت کرے۔ عزت کرنے سے مراد ان کو دھوئے، تیل لگائے، کنگا کرے، یہ نہیں کہ ان کو خراب کرے اور پراگندہ چھوڑ دے، صاف نہ کرے، صفائی نہ کرے، تیل وغیرہ نہ لگائے۔ ارشاد فرمایا، جس کے بال ہوں وہ ان کا اکرام کرے، مطلب ان کو دھوئے، تیل لگائے، کنگا کرے۔ سنن ابو داؤد کی یہ روایت ہے۔